बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब फ़याज़ रामी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। 2000 केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। 2000 केस सबसे पहले वकील जो पंजाब के अंदर थे वो फ़याज़ रामी साहब थे, और इन्होंने उस केस को हाईलाइट किया था और बहुत सी काविशें इन्होंने की थी। और उसके बाद फिर बाकी लोग भी बहुत से इस केस के अंदर इंटर हो गए और मामला कहीं से कहीं चले गए। बहरहाल वो एक पुरानी कहानी, अगर उसके ऊपर हम मज़ीद गुफ्तगू करें तो वो टाइम ज़ाय करने के मुतरादिफ होंगे। इस वक्त रिसेंटली जो फ़ैसला आया है एक मजिस्ट्रेट की जानिब से कि 2000 का जो निकाह एक दरख्वास्त दी गई थी, बेसिकली 2000 की जानिब से उनके वालिद के थ्रू के जो निकाह है उसको कलअदम करार दिया जाए तरसीख निकाह की। तो बजाय इसके कि निकाह तरसीख होता, लेकिन कह लीजिए कि वो तो फेवर के में चला गया, अपोजिट जो पार्टी थी यानी ज़हीर वाली पार्टी की साइड पर चला गया, निकाह उनका बहाल हो गया। तो अब जो ज़हीर वाली पार्टी है वो तो शादियाने बजा रहे हैं कि निकाह बहाल हो गया है। अब अगर इस वक्त स्टेटस देखा जाए तो कानूनी हवाले से यही है कि 2000 ज़हीर की बीवी है, ये हमें मानना पड़ेगा क्योंकि कोर्ट का आर्डर मौजूद है। तो आगे क्या करने जा रहे हैं 2000 की फैमिली, और इसके साथ फिर ज़हीर की फैमिली क्या करने जा रही है, अगला फोरम क्या हो सकता है, क्या कुछ हो सकता है इस हवाले से। तो हमारे साथ मौजूद हैं फ़याज़ रामी, किस तारुफ के मुताज नहीं है। सर बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया सर आप इस केस को ए टू जी तक मुकम्मल कवर करते रहे और आपसे बेहतर मेरे ख्याल में और कोई नहीं जानता। जो फैसला आया है एक अदालत कराची की शर्की अदालत से, उस फैसले के ऊपर क्या कहना चाहिए? देखिए, ये फैसला जो है वो मेरी तो समझ से बाहर है कि अहमकाना किस्म का ये फैसला मुझे मालूम हुआ है। उसकी वजह सिर्फ ये है कि एक्स पार्टी ये डिसीजन है और इनकी एप्लीकेशन थी, दूसरी पार्टी जो है वो पेश नहीं हुई। इन्होंने दावा फाइल किया सूट फॉर रिजेक्टेशन ऑफ मैरिज, तकजीब निकाह का, उसको झुटलाया लड़की ने, उसके गार्डियन ने, दूसरी पार्टी इसमें पेश नहीं हुई और उसके बावजूद डिसीजन जो है वो इनके अगेंस्ट आ गया। तो ये एक अजीब सी बात है। आमतौर पर तो जब कोई एक्स पार्टी डिसीजन के लिए हम जाते हैं तो जो एक्स पार्टी डिग्री होता है, जो प्रेयर के मुताबिक उसको कर दिया जाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसमें उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि ये उसका निकाह लीगल है। सर एक मैं आपकी बात करना चाहूँगा। मेरी कल एक दोस्त के थ्रू मेहदी अली काज़मी साहब से गुफ्तगू हुई। उन्होंने ये कहा कि हम पेश होते रहे और हम यानी बार बार पेश होते रहे, जो दूसरी पार्टी थी वो पेश नहीं होती रही। तो जबकि वो जज साहब तब्दील हुए, अब उसकी जगह दूसरे जज साहब आए। जब दूसरे जज साहब जो आए और उन्होंने आते ही हमारे खिलाफ फैसला दे दिया, मुझे इससे समझ नहीं आ रही। यानी एक पार्टी जो पेश ही नहीं होती रही, डिसीजन तो इस साइड के ऊपर आना चाहिए था क्योंकि वो एक तरफा डिसीजन आना चाहिए था, तो ये डिसीजन उस साइड के ऊपर चला गया। ये चलो, मैं तो कह लीजिए को जर्नलिज्म का स्टूडेंट हूँ, आप लॉ के स्टूडेंट, तो आप जरा इसको ना वो डिटेल से बता दें, ये डिसीजन ऐसे कैसे हुआ? देखें, ये तो कराची में कुछ भी मुमकिन है। यहाँ पे एक डॉक्टर साहब आई थी, वो कहती थी बच्ची में सिम लगी हुई है जो अमेरिका से ऑपरेट होती है, और वो गजेटेड ऑफिसर थी, वो मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट बना के दिया करती थी सरकारी हॉस्पिटल में, और उसके डिसीजन के ऊपर कोर्ट जो होती थी वो फैसले कर रही होती थी उस मेडिकल की बेस के ऊपर। तो यहाँ पे जज साहब भी ऐसे हैं, उनसे ऐसा डिसीजन आ सकता है। इसके अलावा अगर एक्स पार्टी के अलावा अगर आप देखें तो वो अपने फैसले में ये भी लिख रहे हैं कि बच्ची नाबालग भी है और निकाह भी लीगल है। अगर नाबालग है तो फिर निकाह कैसे लीगल हो गया? और हमने इस चीज़ को ऑलरेडी प्रूव किया है, आप भी जानते हैं। जब मैंने इन मुल्ज़मान को अरेस्ट करवाया था लाहौर से, तो हमने ये बात इस्टेब्लिश की, ये साबित की कि वली की इजाज़त के बगैर निकाह नहीं होता और इसका निकाह जो है वो बातिल है, किसी किस्म का कोई निकाह नहीं है, वो किसी फॉर्म पे रजिस्टर्ड नहीं है, लड़की ने उसको झुटला दिया हुआ है। तो अब उसके ऊपर कौन सी कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है या कौन सी ऐसा चीज़ है, ना उसमें कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, ना उसमें कोई ओरल एविडेंस है, कुछ भी नहीं है। ये जस्ट एक मुज़ायका फेस केस है। मेरा फॉर द टाइम भी कोर्ट ने उनको मियां बीवी बना दिया। आपके ख्याल में आप क्या राय देना चाहेंगे कि इस वक्त मेहदी अली काज़मी को क्या करना चाहिए? देखें जी, मेहदी अली काज़मी को सबसे पहले तो ये फैसला चैलेंज करना चाहिए और इस ऑर्डर को सेट असाइड करवाना चाहिए। इसके ऊपर स्टे सर वो फैसले को चैलेंज करते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, फैसला ज़हीर के हक में जाता है, मिसाल हम दे रहा हूँ। उसके बाद फिर आगे जाते हैं हाई कोर्ट में, फैसला ज़हीर के हक में जाता है, फिर क्या करेंगे? देखें, ये तो एक नहल ही नहीं। मीनवाइल अभी तक जो वहाँ पे ट्रायल चल रहा था 376 का, उसका डिसीजन नहीं हो सका। सही, राइट। अगर उसका डिसीजन हो जाता, इसको कुछ सजा मिल जाती तो यहाँ तक नौबत ही नहीं आनी थी। ठीक है, वो ट्रायल आपका पेंडिंग है, उसके ऊपर कोई एविडेंस नहीं कंप्लीट हो सकी, तो उसका आपका हो नहीं सका। मीनवाइल ये आ गया
لیکن جو آپ نے بات کی ہائی کورٹ ایک بڑی عدالت ہے اور ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ جو فیصلہ کرتے ہیں اس کو ایک باقاعدہ طور پر لا اسٹوڈنٹ فالو کرتے ہیں اور نیچے والی جوڈیشری جو ہے اس کے اوپر وہ ایز اے لا امپلیمنٹ ہوتا ہے. تو ہائی کورٹ کوئی بھی فیصلہ ایسا نہیں کرے گی جو کہ قانون کی نظر میں درست نہ ہو. تو میرے نہیں خیال سے ہائی کورٹ سے ایسا ڈیسیژن آنے میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن یہ کہ ہم نے عموماً کیونکہ ہم بھی کورٹ میں ہوتے ہیں، ہم نے عموماً یہ دیکھا ہے کہ جب بھی لوور کورٹ فیصلہ کرتی ہے، جب اپر کورٹ اس فیصلے کے اوپر نظر ثانی کرتی ہے تو یقیناً جو نیچے والا فیصلہ ہوتا ہے اس کو دیکھا جاتا ہے اور عموماً ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس کی فیور میں جاتا ہے. اور بات آپ کی ٹھیک ہے، نیچے والے فیصلے کو دیکھا جاتا ہے لیکن ہائر جوڈیشری نیچے والے فیصلے کی باؤنڈ تو نہیں ہے. جج صاحب کا اپنا بھی جوڈیشل مائنڈ ہے، لیکن جیسا اگر آپ کہتے ہیں آپ کی بات کو اگر میں مان لوں تو پھر تو سطح ہی کہہ رہے ہیں، صحیح، پھر تو 7 خون معاف ہیں. پھر اس کا جو ہے وہ کیا نام ہے 376 والا ٹرائل بھی جو ہے وہ بھی گیا، اس میں بھی سے وہ بری ہے. پھر تو کوئی اغوا کی کہانی نہیں تھی، پھر تو کوئی کسی قسم کا ہر طرف دودھ اور شہد کی نہریں اور ہر طرف انصاف کی فراوانی ہے. پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں تھا. لڑکی 60 دن غائب بھی نہیں ہوئی تھی. پھر تو وہ آئی جی صاحب جو معطل ہوئے تو وہ بھی غلط ہوا تھا. اگر اس بات کو دوست مان لیا جائے پھر تو کچھ بھی نہیں ہے نا. پھر تو سیدھا یہ میاں بیوی اور دل والے جو ہیں وہ دلہنیاں پھر لے جائیں گے. پھر تو سیدھی بات ہے، دل والے دلہنا لے جائیں گے. اچھا رامع صاحب، میرا یعنی بطور وکیل آپ سے سوال ایک یہ بھی ہے کہ آپ اس وقت ظہیر کو کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے؟ بطور وکیل، ایک پارٹی کو آپ نے جوائن نہیں کرنا، بطور وکیل کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ اس وقت سٹیٹس ان کا یہ ہے کہ دوادارہ ان کی بیوی ہے، یہ تو ماننا پڑے گا. دیکھیں یہ بڑا مشکل آپ نے سوال کیا مجھ سے. اس وقت اگر آپ اس اینگل سے مجھے پوچھیں گے تو اگر میں ظہیر کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں تو ڈیفینیٹلی پھر تو میرا یہی بنتا ہے میں ہیبیس پٹیشن فائل کروں. اس وقت عدالت نے اس کو اس کی بیوی قرار دے دی ہے، تو میں ڈیفینیٹلی اس کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے، اس کا موقف سامنے لانے کے لیے کورٹ میں اس کی ہیبیس پٹیشن فائل کروں گا کہ میری بیوی سے میری ملاقات کروائی جائے اور کورٹ اس کا ارینجمنٹ کرے گی. دین اگر لڑکی اسٹیٹمنٹ دیتی ہے یا کوئی ایسا انوائرمنٹ بنتا ہے تو لڑکی اس کے ساتھ لی جا سکتی ہے. عموماً آپ نے یہ دیکھا ہے کہ یعنی ملاقات کروائی جاتی ہے، کامن پریکٹس ہے یہ پاکستان میں. جب کوئی ایسا آ جائے قانونی طور پہ تو اس کی ڈگری اور اس کے فیور میں ڈیسیژن آ اگر جائے. لڑکی ملاقات نہ کرے، دیکھیں کورٹ اس کو طلب کیا جائے گا، کورٹ میں آ کے وہ جج صاحب کے سامنے اسٹیٹمنٹ دے دے کہ میں اس کو نکاح کو جتلا چکی ہوں اور میرا کوئی کسی قسم کا واسطہ نہیں ہے، میں اس سے ملاقات نہیں کرنا چاہتی. تو جج صاحب جو ہے اس کو ملاقات نہیں اس کو کریں گے، اس میں لکھیں گے کہ ہم نے ایک اس کو پروڈیوس کیا، پروڈیوس کرنے کے بعد اس کا اسٹیٹمنٹ لکھا، وہ نہیں ملنا چاہتی تو لہٰذا ان کی پٹیشن ڈسمس ہے. یعنی ملاقات کے لیے یعنی کہا جائے گا، اس کے بعد اگر وہ ملاقات کرنا چاہیں. دیکھیں وہ سبجیکٹ ہر کنسنٹ ہے، اگر وہ ملنا نہیں چاہتی کورٹ گن پوائنٹ پہ تو نہیں کروا سکتی. کورٹ اگر یہ کلیم کرتے ہیں اس فیصلے کی بیس پہ کہ یہ میری بیوی ہے، کورٹ اس کو پروڈیوس کر دے گی عدالت میں. اب اس نے ملاقات کرنی ہے نہیں کرنی یہ اس کی مرضی ہے. تو کورٹ زبردستی کسی کی اپیل کے اگینسٹ اس طرح کا ڈیسیژن نہیں دے سکتی. لیکن یہ ہے کہ پھر وہ اپنا نکاح جو ہے ان کا وہ تو برقرار رہے گا. وہ پھر ترسیخ نکاح کی طرف وہ معاملہ ختم ہوگا، پھر وہ خلا کی طرف جائیں گے. یار یہ خلاجی صاحب عجیب کیس میں نے دیکھا ہے کہ جس میں لڑکی نکاح کو جھٹلا رہی ہے، کوئی ریٹرن ڈاکومنٹ نہیں ہے، نابالغ ہے بچی بھی. اب تو بالغ ہو گئی میرے خیال میں، کیونکہ اس وقت جب سن لینا جب وہ فیصلہ آیا تھا وہ اس میں یہ کہا گیا تھا، جب میڈیکل بورڈ بنا تھا 15 سے 16 کے راؤنڈ اباؤٹ اس کی عمر ہے، تو 2 سال ویسے ہو گئے، اب تو 18 ہو گئے. نہیں اب ایسی بات نہیں، یہ اس وقت دیکھا وہ جاتا ہے ایٹ دا ٹائم آف میرج، جب اس کا کانٹریکٹ ہوا تھا اس کے ساتھ اس چیز کو دیکھا جاتا ہے. اب نہیں، یہ تب وہ نابالغ تھی، بعد میں تو بندہ بالغ ہو ہی جاتا ہے، بعد میں تو بڑا ہوتا ہی ہے نا. اس کو نہیں دیکھا جائے گا، ٹائم پیریڈ وہی کنسیڈر ہوگا جب اس کے ساتھ جس وقت کا وہ نکاح نامہ کلیم کر رہے ہیں. تو اس حساب سے تو وہ مائنر تھی اور کہیں پہ وہ نکاح نامہ رجسٹرڈ نہیں ہے. کون سے ادارے پاکستان کے ادارے نے اس کو یار ویریفائی کیا ہے کہ یہ فلاں جگہ پہ مجھے بتائیں کسی ادارے کی رپورٹ لگی ہے، کسی سیکٹری یونین کونسل کا کوئی ریکارڈ طلب ہوا ہے، کسی مولوی کا کوئی بیان ہوا ہے اس میں؟ مجھے تو اس بیس سے نکاح کی سمجھ نہیں آ رہی. ایک چیز مجھے سمجھ آ رہی، مائنر تھی اس وقت، اس کے بیانات نہیں ہو سکتے، اب نچوڑ ہو چکی ہے. دیکھا جائے تو مہدی علی کاظمی صاحب سے جب سے وہ لڑکی ان کے پاس گئی ہے تب سے ہم نے نہ کوئی انٹرویو دیکھا ہے، نہ کوئی بچی ہم نے باہر دیکھی ہے. بچی خود آ کر باہر گفتگو کر رہی ہو، یہ کہہ رہی ہو کہ مجھے اغوا کیا گیا تھا وغیرہ وغیرہ. یہ آپ کہہ رہے ہیں، مہدی علی کاظمی کہہ رہا ہے، جبران ناصر کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے، وہ سارے لوگ کہہ رہے ہیں. جو وکٹم خود ہے وہ اس چیز کو برملا طور پر آ کر یہ اظہار نہیں کر رہا، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اس کا تو بہتر جواب مہدی کاظمی صاحب ہی دے سکتے ہیں، لیکن آپ کی بات میں وزن ہے. لیکن سب سے بڑا اسٹار وٹنس جو لگی اور قانونی بات کی جائے وہ تو وہی ہوتا ہے نا جو وکٹم ہوتا ہے. وکٹم کو پتا ہوتا ہے اس کے ساتھ کیا معاملات ہوئے ہیں.
اس کا اسٹیٹمنٹ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے کرمنل کیسز میں بھی. تو وہ بتایا کہ اس کو اگر ابڈکٹ کیا گیا ہے تو کہاں لے کر گئے, کون سی جگہ پہ اس کی پوائنٹیشن پہ اس جگہ کی نشاندہی ہوگی ساری, اس میں دیکھیں وہ سارا ایویڈنس اس کے ارد گرد گھوم رہا ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کا اسٹیٹمنٹ بہت زیادہ اہم ہے اس کا سامنے آنا. لیکن اب یہ مہدی کاظمی صاحب بہتر بتا سکتے ہیں اس کو کیوں نہیں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بچی مائنر تھی اور بطور گارڈین اس کے تمام تر معاملات مہدی کاظمی صاحب. چلو بہرحال وہ ہم جس طرح اس کو ڈیفینڈ کرتے رہیں وہ کرتے رہیں گے. تو بہرحال ابھی تک کی جو اسٹیٹس وہ یہی ہے کہ ظہیر کی 2011 عدالتی حوالے سے بیوی قرار پائی ہے, اور ظہیر جو ہے میرے ذرائع کے مطابق وہ اب عنقریب جو ہے وہ جانے والے ہیں 2011 کو لینے کے لیے. ملے نہ ملے یہ الگ مسئلہ ہے, لیکن وہ جانے والے ہیں. بہرحال پھر چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیو تاکہ آپ تک پہنچتی رہیں.